पिछले कुछ दिन से मेरे शौहर का रवैया मेरे साथ नाकाबिले फहम था। मुझे समझ नहीं आती थी कि वो मुझसे इतने रूखे अंदाज में क्यों बात करते थे। जब मैंने अपनी दोस्त से इसके बारे में मशवरा किया तो वो मुझे कहने लगी कि तुमने भी तो शादी के बाद अपना ख्याल रखना छोड़ दिया है। तुम्हारी शादी को महज 1 साल भी नहीं हुआ और तुम ऐसे बन गई हो जैसे तुम कितने सालों की बूढ़ी औरत हो। मेकअप किया करो और शौहर को हाथों में करने की कोशिश करो। मर्द कितना भी संगदिल क्यों ना हो, औरत की मोहब्बत में पिघल ही जाता है, मगर तुम्हें न जाने कब अक्ल आएगी। ये मेरी दोस्त की बात का ही असर था कि अपने शौहर के घर आने से पहले ही मैंने अच्छे से कपड़े पहने और अपने चेहरे पर हल्का मेकअप भी कर लिया था। जब आईने में अपना तनकीदी जायजा लिया तो मैं बहुत खूबसूरत लग रही थी। अब मुझे अपने कानों में महज झुमकों की कमी महसूस हो रही थी। मैंने छोटे से टॉप्स अपने कानों में मुकम्मल लग रही थी। थोड़ी देर के बाद ही दरवाजे पर बेल सुनाई दी। जब मैंने दरवाज़ा खोला तो मेरे शौहर मुझे देखकर ठटक गए। दरवाज़ा बंद करने के बाद वो चील की तरह कमरे में लपके और फिर एक के बाद एक कमरे को वो चेक करने लगे थे। वो कभी छत पर जा रहे थे, कभी किचन में, कभी बेड के नीचे। उनका रवैया मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। मैं ये जान नहीं पा रही थी कि वो ये सब क्यों कर रहे थे। जब उन्होंने पूरा घर छान मारा और जब उन्हें मतलूबा चीज़ नहीं मिली तो आखिर में उन्हें मैं तंग आकर कहने लगी कि आप क्या ढूंढ रहे हैं, आप मुझे बताएं, हो सकता है मैं आपकी मदद कर दूं। वो गुस्से से मुझे कहने लगे कि तुम्हारे जैसी औरत अपनी गलती भला क्यों सामने आने देगी। तुम्हारे जैसी औरत तो अपनी गलती को 7 पर्दों में छुपाएगी। उसकी बात सुनकर मेरा मुंह खुले का खुला रह गया। आखिर वो कहना क्या चाहते थे। फिर वो मुझे कहने लगे कि कौन आया था मेरी गैर मौजूदगी में। आखिर वो कहना क्या चाहते थे। फिर वो मुझे कहने लगे कि कौन आया था मेरी गैर मौजूदगी में। मैंने उन्हें बताया कि घर में कोई भी नहीं आया था, मगर वो तो मेरी बात का यकीन ही नहीं कर रहे थे। उनका एक ही बात पर इसरार था कि अगर कोई घर में नहीं आया था तो तुम तैयार क्यों हुई। अब मेरा अपना सर पीट लेने को दिल चाह रहा था। मुझे अपनी दोस्त पर गुस्सा आ रहा था जिसने मुझे ये सजने संवरने का मशवरा दिया था। जिस औरत का शौहर ऐसा हो वो भला कैसे सज संवर सकती है। तभी मैंने उसे कहा कि मैं आपके लिए तैयार हुई हूँ। तब वो तंजिया अंदाज में हंसते हुए कहने लगे कि तो अब तुमने मुझे रिझाने के लिए ये तवाइफों जैसी अदाएं कहाँ से सीख ली हैं। उनकी ये बात मेरे दिमाग में जैसे किसी हथौड़े की मानद लगने लगी थी और फिर मैं उनसे कोई बात किए बगैर किचन में आ गई थी। जानती थी कि अगर मैं उनके पास मजीद खड़ी रही तो हमारी लड़ाई हो जाएगी और मैं कोई बदमज़गी नहीं चाहती थी। मैं जितने खाना बना रही थी और फिर खाना खाने के बाद वो मेरी तरफ करवट बदल कर सो गए और मैं अपने नसीबों को कोसने लगी थी। अगले दिन जब मेरे शौहर ऑफिस में जाने लगे तो उन्होंने मुझे कमरे में बंद किया और ऑफिस में चले गए। उनकी इस हरकत पर मैं हैरान परेशान रह गई। पूरा दिन मैं कमरे में भूखी प्यासी बैठी रही। शाम को जब वो आए तो भूख प्यास की शिद्दत से मैं बहुत ज़्यादा निढाल हो चुकी थी। मैं उनसे कहने लगी कि आखिर आप मेरे साथ ऐसा सलूक क्यों कर रहे हैं। आप क्या चाहते हैं? क्या मैं भूखी मर जाऊं? आप आज मुझे भूखा प्यासा कमरे में बंद करके चले गए हैं, कल को मुझे घर में इसी तरह बांध देंगे। उन्होंने मेरी बात पर किसी रद्द-ए-अमल का इजहार नहीं किया। जब मैं उनके सामने चीख पड़ी तब उन्होंने एक जोरदार चांटा मेरे चेहरे पर रसीद किया और फिर मुझे कहने लगे कि एक दिन भूखा रहने से तुम मर नहीं गई और अब तुम्हारी यही सजा है। ये जो बात बात पर तुम मेरे सामने जुबान चलाती हो, बदतमीजी करती हो, तो सजा है। ये जो बात बात पर तुम मेरे सामने जुबान चलाती हो, बदतमीजी करती हो, तुम्हारी यही सजा है कि मैं तुम्हें इसी कमरे में रोजाना बंद करके जाया करूं। तब तुम्हारा दिमाग ठिकाने पर आएगा और तुम्हें मेरी कदर होगी। तब तुम अपने शौहर की इज्जत करना सीखोगी। मुझे अपना शौहर कोई नफ्सियाती मरीज मालूम हो रहा था। ऐसे लग रहा था जैसे वो कोई पागल इंसान है और मैं अपने ख्यालात का इजहार करने से बमुश्किल खुद को रोक रही थी। अब रोज़ाना ही वो मुझे कमरे में बंद करके चला जाया करता था और पूरा दिन मैं भूखी प्यासी रहती थी। उस दिन मेरी तबीयत ख़राब थी और प्यास की शिद्दत से मेरे हलक में कांटे उग रहे थे। मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा रहा था और मैं अपनी बेबसी पर रो पड़ी थी कि घर में हर आसाइश होने के बावजूद मैं अपनी प्यास बुझाने के लिए पानी भी नहीं पी सकती थी और ना ही मैं कुछ खा सकती थी। मैं यही सोच रही थी कि जब दरवाज़ा खुला
اور میرے اسٹرے میں ایک جگہ شربت اور پانی بھی تھا۔ اسے دیکھ کر میں ہکا بکا رہ گئی اور حیرت سے اس کے چہرے کی جانب دیکھنے لگی۔ تم کون ہو اور یہاں پر کیا کر رہے ہو؟ اسے دیکھ کر مجھے خوف ستانے لگا کہ اگر اسے میرے شوہر نے یہاں پر دیکھ لیا تو نہ جانے وہ میرے بارے میں کیا سوچے گا۔ اسے تو یہ بات کہنے کا موقع مل جائے گا کہ میرا کسی لڑکے کے ساتھ چکر ہے اور شاید یہی ہے وہ لڑکا جس سے میں چھپ کر ملتی ہوں، جبکہ میں تو اسے پہلی بار دیکھ رہی تھی، میں تو اسے جانتی تک نہیں تھی۔ مگر مجھے اس بات کا علم تھا کہ میرے شوہر نے کبھی اس بات پر یقین نہیں کرنا تھا۔ اس شخص نے مجھے اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلانا شروع کر دیا کیونکہ مجھ میں خود کھانا کھانے کی بھی ہمت نہیں تھی۔ کافی دیر کے بعد جب میرے حواس بحال ہوئے تو میں نے دوبارہ سے اس سے یہی سوال کیا۔ وہ کہنے لگا کہ میں سامنے والے گھر میں رہتا ہوں، میں پچھلے کئی دن سے یہ چیز نوٹ کر رہا ہوں کہ آپ کا شوہر آپ کو کمرے میں بند کر کے جاتا ہے۔ ہمارا گھر یہاں پر سامنے ہی ہے اور جب چھت پر کھڑے ہو تو آپ کے گھر کا منظر صاف نظر آتا ہے۔ میں معافی چاہتا ہوں مگر آپ پر میری نظر اچانک پڑ گئی تھی جب آپ کے شوہر آپ کو بند کر کے جا رہے تھے، تبھی مجھ سے پھر رہا نہیں گیا۔ کتنے دن سے میں مسلسل یہی چیز دیکھے جا رہا ہوں۔ مجھے اندازہ تھا کہ آپ بھوکی ہوں گی اور آپ کے لیے مجھے کچھ نہ کچھ لے کر جانا چاہیے۔ اس کی یہ بات سن کر میں نے اسے کہا کہ کیا تمہیں یہاں پر کسی نے آتے ہوئے نہیں دیکھا؟ تو وہ کہنے لگا کہ گلی بالکل سنسان تھی اور میں کافی دیر سے یہی چیز دیکھ رہا تھا۔ جب لوگ یہاں سے چھٹ گئے تو پھر میں دیوار کود کر آپ کے گھر میں آ گیا۔ مگر تم نے یہ دروازہ کیسے کھولا؟ میں نے فوراً ہی اس پر اگلا سوال داغا۔ وہ کہنے لگا کہ کمرے کا لاک کھولنا میرے لیے مشکل نہیں ہے، کسی بھی کمرے کا لاک ہو میں اس کو آرام سے کھول لیتا ہوں۔ اٹھ کر چلا گیا تو میں نے اس سے کہا کہ دوبارہ میری مدد کے خیال سے مت آنا، ایسا نہ ہو کہ میرا شوہر تمہیں دیکھ لے اور میرے لیے مسئلہ بن جائے۔ اس نے ہمدردی کی نگاہ سے مجھے دیکھا اور کہنے لگا کہ فکر مت کریں، میری وجہ سے آپ کو کبھی بھی کسی کی کوئی بات سننے کو نہیں ملے گی۔ وہ میرے لیے کسی فرشتے کی مانند آیا تھا۔ اب میری طبیعت حشاش بشاش ہو گئی تھی۔ اور پھر اگلے دن پھر سے جب میرا شوہر مجھے کمرے میں بند کر کے چلا گیا تو دوبارہ سے وہی لڑکا میرے پاس آ گیا۔ پھر وہ آج مجھ سے کہنے لگا کہ کیا آپ کے گھر والے نہیں ہیں؟ آپ اپنے گھر والوں کے پاس کیوں نہیں جاتی؟ اس کی بات سن کر میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور میں نے اس سے کہا کہ میں کہاں جاؤں، میرا تو کوئی بھی نہیں ہے۔ یہ کہہ کر میں پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی تھی۔ اسے بھی شاید اپنی غلطی کا احساس ہو گیا تھا کہ اسے مجھ سے یہ سوال نہیں پوچھنا چاہیے تھا جب ہی وہ بات بدل گیا پڑی تھی۔ اسے بھی شاید اپنی غلطی کا احساس ہو گیا تھا کہ اسے مجھ سے یہ سوال نہیں پوچھنا چاہیے تھا جب ہی وہ بات بدل گیا اور مجھے اپنے بچپن کے دلچسپ قصے سنانے لگا تھا۔ اکثر ہی لاشعوری طور پر مجھے اس شخص کا انتظار رہنے لگا تھا اور میں اس کا اپنے شوہر سے موازنہ کرنے لگی تھی۔ وہ کتنا ہنسمکھ تھا اور کتنا خیال رکھنے والا تھا۔ ایک میرا شوہر تھا جس کا شک ہی دور نہیں ہوتا تھا، حالانکہ میری زندگی میں اس کے علاوہ کوئی دوسرا شخص نہیں تھا، نہ ہی میں نے کبھی اس کے علاوہ کسی اور کے بارے میں سوچا تھا۔ مگر اس کے باوجود نہ جانے کیوں اسے یہی فکر ستائے رکھتی تھی کہ شاید میرا کسی کے ساتھ چکر ہے اور ایک نہ ایک دن میں اسے چھوڑ کر بھاگ جاؤں گی۔ نہ جانے کیوں اس کے دل میں یہ وہم بیٹھ گیا تھا۔ میں اس کی ذات کے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتی تھی۔ شادی کو 1 سال کا عرصہ گزر گیا تھا۔ ہر روز اس کا نیا روپ مشکل سے آشکار ہوتا تھا، اس پر اسے غصہ آئے، جو اسے برا لگے، مگر پھر بھی نہ جانے کیوں اسے میری ایک نہ ایک بات بری لگ جاتی تھی۔ اگر میں اس کو کچھ اچھا کرنے کی کوشش کرتی تو تب بھی اسے غصہ آ جاتا تھا۔ آج بھی اس کے جانے کے بعد جب وہ لڑکا شاہ جہان میرے گھر آیا تو ابھی اسے آئے ہوئے تھوڑی ہی دیر گزری تھی جب باہر قدموں کی چاپ سنائی دی۔ یہ دیکھ کر میرا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ خوف سے میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی، میرا رنگ بالکل زرد پڑ گیا، جبکہ شاہ جہان کے تاثرات بالکل نارمل تھے۔ وہ مجھے کہنے لگا کہ آپ کسی چیز کے بارے میں کوئی کچھ بھی ظاہر مت ہونے دینا، میں سب کچھ سنبھال دوں گا۔ پھر وہ کھانے کی ٹرے لے کر ڈریسنگ روم میں چلا گیا تھا اور میں بمشکل اپنے چہرے کے تاثرات کو نارمل رکھنے میں کامیاب ہوئی تھی۔ دروازہ کھول کر میرا شوہر کمرے میں داخل ہوا تو مجھے اس سے خوف محسوس ہو رہا تھا، جیسے کوئی میری روح کو میرے جسم سے کھینچ رہا ہو۔
मुझे इसी बात का डर था कि कहीं जिस्म से खींच रहा हो। मुझे इसी बात का डर था कि कहीं मेरे शौहर ड्रेसिंग रूम में न चले जाएं। आज वो अपनी कोई ज़रूरी फ़ाइल घर में भूल गए थे और फिर फ़ाइल उठाने के बाद उन्होंने अपने लिबास पर एक ताहिराना निगाह डाली और कपड़े बदलने के लिए वो ड्रेसिंग रूम में चले गए थे। मैंने खौफ से अपनी आंखें मीच ली थीं। मैं खुद को आने वाले वक्त के लिए तैयार कर रही थी। मैं जान गई थी कि अब मेरे शौहर ने मुझे छोड़ना नहीं था। वो तो वैसे भी हर वक्त मेरे बारे में बात ढूंढता रहता था, और अब जब वो उस लड़के को मेरे घर में देखेगा तो न जाने वो मेरे बारे में क्या कुछ नहीं कहेगा। वो तो मुझे जीते जी मार देगा। मगर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। कपड़े बदलने के बाद वो ऑफिस में वापस चला गया था। काफ़ी देर के बाद शाहजहान वहाँ से वापस निकला तो जैसे उसे देखकर मेरा रुका हुआ सांस बहाल हुआ। मैं उससे कहने लगी कि मेरे शौहर की तुम पर नज़र क्यों नहीं पड़ी। वहाँ पर तो छुपने की इन सब चीज़ों में मत थकाओ, और ये तुम्हारे लिए मैं खाना लेकर आया हूँ जो मेरी अम्मी ने ख़ास तौर पर अपने हाथों से तुम्हारे लिए बनाया है। जब मैंने खाने का पहला नवाला लिया तो मैं बेसाख्ता तारीफ़ कर गई, चूँकि खाना बहुत मज़े का था और मैंने इतना लजीज खाना अपनी ज़िंदगी में पहले कभी नहीं खाया था। मैं उसकी तारीफ़ करने लगी कि तुम्हारे घर वाले खाना बहुत मज़े का बनाते हैं। इतना अच्छा खाना तो मैं भी नहीं बना सकती। आज तो मैं बाल बाल बची थी। मुझे इस बात पर डर लग रहा था कि शुक्र है कि उसे कुछ भी पता नहीं चला, और अब तो इस बात पर मैं भी हैरान थी कि वो तो सामने ही ड्रेसिंग रूम में खड़ा था, तो मेरे शौहर की उस पर नज़र क्यों नहीं पड़ी थी। मेरे लिए ये बहुत ज़्यादा हैरानगी वाली बात थी, मगर इस बात पर मुझे खुशी हुई थी कि मैं बाल बाल बच गई थी। और फिर आज रात को मैं जब सो रही थी, जब एक अजीब सी आवाज़ सुनकर उठ बैठी। ये आवाज़ ऐसी थी, सुनकर उठ बैठी। ये आवाज़ ऐसी थी, ऐसा लग रहा था किसी के गले से खड़खड़ाहट की आवाज़ें निकल रही हों। मैं ये आवाज़ सुनकर घबरा गई। जब मेरी आँख खुली तो मेरे शौहर ने अपने हाथ अपने गर्दन पर रखे हुए थे। उसकी आंखें बाहर को उबल रही थी। मैंने जल्दी से लाइट ऑन की, उनकी गर्दन से दोनों हाथ हटाए तो उनकी सांस में सांस आई थी। उनका चेहरा बिल्कुल सुर्ख पड़ चुका था। मैंने उन्हें पानी का गिलास पिलाया तो उनके हवास काफ़ी देर के बाद बहाल हुए। वो मुझे कहने लगे कि किसी ने मेरी गर्दन दबा ली थी। मुझे कोई जान से मारने की कोशिश कर रहा था, मगर मुझे खौफ इस बात का है कि वो जो कोई भी था नज़र नहीं आ रहा था। बस मुझे उसके हाथों की गिरफ्त महसूस हो रही थी। मैं ये सुनकर चुप कर गई। जब से शादी हुई थी वो पहली बार मुझे इस अंदाज में बात कर रहे थे। काफ़ी देर तक मैं उनसे बातें करती रही और कुछ अपनी पसंद के बारे में बताती रही। कोई उनसे पूछती रही। आज जब उनसे मैंने पहली बार इतनी तफसीली बात की तो मुझे अंदाज़ा हुआ था कि वो बहुत अच्छे थे, बस उनमें कुछ नफ्सियाती मसाइल थे और मेरी ये मुश्किलात उन नफ्सियाती मसाइल की वजह से थी, और नफ्सियाती मसाइल की वजह समझने से मैं कासिर थी। अगर उनकी वजह समझ आ जाती तो मैं उनके मसाइल को समझना और फिर उनका इलाज करना मेरे लिए आसान होता, मगर जब तक मुझे इस सब की वजह मालूम ना हो जाती तब तक मैं क्या कर सकती थी। ये सब कुछ तो शायद कोई जानता भी नहीं था। किसी की मेरे शौहर से इतनी दोस्ती भी नहीं थी और ना ही कोई इतने करीब था कि वो उनसे ये सब पूछ सकता। उनके रिश्तेदार भी उनसे दूर दूर रहते थे। उनका कोई करीबी खूनी रिश्ता भी नहीं था। तभी मैंने अपने शौहर के दिल में झांक कर देखना चाहती थी कि आखिर उनके दिल में क्या क्या चल रहा है, उनकी क्या सोच है, वो ऐसा क्यों करते हैं। और इस सब के लिए मुझे पहले उनका एतमाद लेना ज़रूरी था, और जब तक मैं उन्हें एतमाद में ना ले लेती तब तक वो मुझे कुछ भी नहीं बता सकते थे। आज पहली बार मैं पुरसुकून होकर सोई थी। सुबह जब मेरी आंख खुली तो आज खिलाफे मामूल मेरे शौहर बाहर से दरवाज़ा बंद करने के बजाय दरवाज़ा खुला छोड़ गए थे, और अब ऐसा ही होने लगा था। और जब मुसलसल एक हफ्ते से वो दरवाज़ा खुला छोड़कर जा रहे थे तो मैं घर में घूमती फिर रही थी। तभी दरवाजे पर बेल बजी तो मैंने जब दरवाज़ा खोला तो सामने शाहजहान खड़ा था। उसे लेकर मैं लॉन में आ गई और उसके साथ छोटी छोटी बातें करने लगी। तभी वो कहने लगा कि क्या बात है, आजकल आपके शौहर का रवैया आपके साथ कैसे बदल गया है और उन्होंने आप पर बिला वजह शक करना छोड़ दिया है।
میں نے گہری سانس لی اور کہا انہوں نے آپ پر بلا وجہ شک کرنا چھوڑ دیا ہے۔ میں نے گہری سانس لی اور کہا کہ اس دن نہ جانے انہیں کیا ہوا تھا، کہ تب میں نے اسے ساری بات بتائی اور کہا کہ اس کے بعد ان کا رویہ میرے ساتھ پہلے سے بدل گیا ہے۔ تب وہ کہنے لگا کہ کیا آپ کے ساتھ وہ محبت کرنے لگے ہیں؟ میرا جواب نفی میں تھا۔ میں نے اسے کہا کہ میرے لیے یہی کافی ہے کہ وہ مجھ سے پیار سے بات کر لیتے ہیں، اس کے علاوہ مجھے کچھ چاہیے بھی نہیں۔ وہ کسی گہری سوچ میں ڈوب گیا تھا۔ پھر کافی دیر کے بعد وہ وہاں سے چلا گیا، اور اب جب میرے شوہر گھر واپس آئے تو آج پھر سے ان کا موڈ آف تھا۔ میں نے باتوں باتوں میں ان سے موڈ خرابی کی وجہ پوچھ رہی تھی تو وہ مجھ پر غصے سے دھاڑنے لگے اور کہنے لگے کہ میں کوئی رن مرید شخص نہیں ہوں جو ذرا ذرا سی بات تمہیں بتاؤں۔ باہر 100 مسئلے ہوتے ہیں، 100 باتیں ہوتی ہیں، 100 کام ہوتے ہیں، تو کوئی بات ظاہر نہیں ہونے دی تھی۔ آج بھی جب رات کو میں سو رہی تھی تو ویسی ہی آوازیں سن کر میری آنکھ کھل گئی۔ آج بھی میرے شوہر اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنی گردن پکڑے ہوئے تھے اور ان کے منہ سے عجیب و غریب آوازیں نکل رہی تھی۔ میں نے جلدی سے کمرے کی لائٹ آن کر دی اور بہت مشکل سے ان کے ہاتھوں سے ان کی گردن کو آزاد کروایا تھا۔ کتنی دیر تک وہ کھانستے رہے، ان کا چہرہ بالکل سرخ پڑ گیا تھا۔ پھر پانی پینے کے بعد کتنی ہی دیر بعد ان کے حواس بحال ہوئے تھے۔ اب وہ بہت زیادہ خوفزدہ تھے اور بہت بوکھلائے ہوئے لگ رہے تھے۔ اب وہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑے تھے۔ انہیں پہلی بار ٹوٹتے ہوئے بکھرتے ہوئے میں دیکھ رہی تھی، اور پھر میں نے ان سے پوچھا کہ آخر وجہ کیا ہے؟ آج آپ اتنے پریشان کیوں لگ رہے ہیں اور اچانک سے آپ کو کیا ہو جاتا ہے؟ تب وہ کہنے لگے کہ مجھے خود نہیں پتا کہ میں تمہیں کیا بتاؤں اور مجھے کیا ہو جاتا ہے، اچانک سے جاتا ہے۔ تب وہ کہنے لگے کہ مجھے خود نہیں پتا کہ میں تمہیں کیا بتاؤں اور مجھے کیا ہو جاتا ہے، اچانک سے میری طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ مجھے ایسے لگتا ہے جیسے کوئی میری گردن کو پکڑ کر دبا رہا ہے۔ مجھے گردن دبانے والا نظر نہیں آتا، مگر یہ بات مجھے صاف محسوس ہوتی ہے کہ میرا سانس رکنے لگتا ہے اور میں خود کو چھڑوانے کی بہت کوشش کرتا ہوں، مگر اس کی آہنی گرفت بہت مضبوط ہوتی ہے اور میں چاہتے ہوئے بھی خود کو اس سے چھڑوا نہیں پاتا۔ ان کی بات سن کر مجھے اس چیز کا اندازہ ہوا تھا کہ شاید ان کے ساتھ نفسیاتی مسائل پہلے سے زیادہ بڑھتے جا رہے تھے، کیونکہ مجھے جنات کے وجود پر یقین نہیں تھا۔ میں نہیں مانتی تھی کہ وہ انسانوں کے وجود میں رہتے ہیں یا پھر انسانوں پر اپنی موجودگی کا اظہار کرتے ہیں۔ یہ بات میں اپنے شوہر کے سامنے نہیں کہہ سکتی تھی، ورنہ پھر سے وہ میرے ساتھ جھگڑا شروع کر دیتے۔ رات میری آنکھوں میں کٹی تھی۔ آج بھی وہ مجھ سے چھوٹی چھوٹی ادھر ادھر کی باتیں کر رہے تھے۔ انہیں اس کا خوف تھا کہ کہیں میں سو نہ جاؤں۔ اگر میں سو گئی تو ان پر پھر سے کوئی چیز حملہ کر دے گی۔ پھر ان کی وجہ سے میں پوری رات جاگتی رہی اور پھر دن چڑھے تک میں سوتی رہی۔ جب میری آنکھ کھلی تو میری طبیعت پر بھی کسل مندی چھائی ہوئی تھی، اور میں بھی یہ بات سوچ سوچ کر پریشان ہو رہی تھی کہ آخر میرے شوہر کے اس رویے کی کیا وجہ تھی۔ کچھ سمجھ نہیں آتا تھا۔ شام کو جب وہ گھر آئے تو آج ان کا رویہ میرے ساتھ نارمل تھا۔ وہ مجھے کھانا کھانے کے لیے باہر لے گئے، پھر کافی دیر تک وہ مجھے گھماتے پھراتے بھی رہے۔ ہم دونوں نے پہلی بار اتنا سارا وقت ایک ساتھ گزارا تھا، اور وہیں پر میں نے شاہ جہان کو دیکھا تھا۔ وہ مجھے دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ میں نے اس کو دیکھ کر نظریں چرا لی تھی۔ مجھے اس چیز کا ڈر تھا کہ کہیں میرا شوہر یہ سب دیکھ نہ لے۔ یہ سچ تھا کہ میرا شاہ جہان کے ساتھ ایسا کوئی تعلق نہیں تھا، مگر میں اپنے شوہر کو بھی جانتی تھی کہ وہ شکی مزاج انسان تھا۔ وہ کچھ بھی غلط سوچ سکتا تھا۔ میں یہ سب کچھ نہیں چاہتی تھی۔ شاہ جہان کے مجھ پر بہت احسانات تھے۔ اس نے میری تنہائی دور کی تھی۔ میں جب پاگل ہونے والی تھی تو اس نے مجھے حوصلہ دیا تھا۔ جب میں بھوکی پیاسی مر رہی تھی تب وہ نہ صرف میرے لیے کھانا لے کر آیا تھا، بلکہ اس کی باتوں نے میرے لیے مرہم کا کام کیا تھا۔ میرے دل پر لگے تمام زخم اس کی باتوں سے منمل ہونے لگے تھے۔ آج میں اپنا غم بھی آہستہ آہستہ بھولنے لگی تھی۔ آج مجھے کسی قسم کی کوئی آواز نہیں سنائی دی۔ آج میرے شوہر سو رہے تھے اور میں کتنی بار اٹھ کر انہیں دیکھتی رہی۔ وہ پرسکون سو رہے تھے۔ آج پھر جب میں پرسکون سو گئی،
आधी रात के करीब अचानक से मेरी आंख खुली। मैंने अपने पहलू में देखा। मेरे शोहर का इंतज़ार करती रही और सोचती रही कि न जाने वो कहाँ पर गए थे, कब तक वापस आएंगे। मैं सोच रही थी शायद वो वॉशरूम में थे। काफ़ी देर गुजरने के बाद भी वो वॉशरूम से बाहर नहीं आए थे, तो मैं वॉशरूम में गई, देखा तो वो वहाँ पर भी नहीं थे। मैं हैरान रह गई कि आधी रात को कमरे का दरवाज़ा खुला हुआ था। मैं एक एक करके तमाम कमरे चेक कर चुकी थी। किचन देख लिया मगर वो कहीं भी नहीं थे। छत पर से मुझे अजीब सी आवाज़ें सुनाई दे रही थी। मैं फ़ौरन से छत पर भागते हुए गई और ये देखकर मेरा ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का सांस नीचे रह गया था। मेरे शोहर मुंडेर पर खड़े थे और उनका रुख नीचे की जानिब था। शायद वो वहाँ से कूदने वाले थे। उस पल मैंने उनका हाथ पकड़ लिया और उन्हें नीचे खींच लिया। वो यकदम से होश की दुनिया में वापस आए। हड़बड़ाकर वो इधर उधर देखने लगे। वो बहुत ही ज़्यादा हवास बाख्ता लग रहे थे। अब जब उनकी मेरे चेहरे पर नज़र पड़ी तो वो मुझे कहने लगे कि मैं यहाँ पर कैसे आ गया। मैं तो अपने कमरे में सो रहा था और ये बात तो मैं भी नहीं जानती थी। मैंने उन्हें बताया कि आप यहाँ पर खड़े थे और मैं अचानक से यहाँ पर आ गई, वरना आप यहाँ से नीचे कूद जाते। उनके चेहरे पर खौफ नज़र आ रहा था। उन्होंने मेरा हाथ मजबूती से पकड़ा और अपने कमरे में लेकर आ गए और मुझे कहने लगे कि मैंने तुम्हें कहा था कि यहाँ पर जिन्नात हैं। पहले तो मुझे इस चीज़ की मौजूदगी का एहसास नहीं होता था, मगर अब मुझे हो रहा है कि कोई नादीदा कुव्वत है, कोई ऐसी हस्ती है जो यहाँ पर मौजूद है, मगर मुझे नज़र नहीं आ रही। वो मुझे नुकसान पहुँचाने की कोशिश कर रही है और आज वही हस्ती मुझे छत पर भी लेकर आ गई थी। वही मुझे नीचे गिराने वाली थी। न जाने क्यों वो मेरी ज़िंदगी की दुश्मन भी थी। न जाने क्यों वो मेरी ज़िंदगी की दुश्मन बन चुकी है। मैंने तो कभी किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा। ये बात कहकर फिर उन्होंने खुद ही नज़रें चुरा ली थी। वो तो ये भी जान गए थे कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में किस किस को तकलीफ़ दी थी। मैं उन्हें कुछ भी जिताना नहीं चाहती थी। जिताकर उन्हें शर्मिंदा करके मुझे भला क्या हासिल होना था। तब मैंने उनसे कहा कि आप मुझे बता सकते हैं कि आपके साथ ऐसा कौन सा मामला पेश आया है जिसकी वजह से आपकी ज़हनी हालत ऐसी हो गई है। आपको किसी पर एतबार नहीं रहा। आप हर किसी पर शक करते हैं और रातों को उठकर बैठ जाते हैं। उनके चेहरे पर बरहमी के तासुरात फैल गए। वो मुझे कहने लगे कि तुम मुझे क्या समझने लगी हो? क्या तुम मुझे पागल साबित करना चाह रही हो? मैं पागल नहीं हूँ, मैं सच कह रहा हूँ। ये जो कुछ भी हो रहा है, न जाने वो कौन कर रहा है, ये तो मैं भी नहीं जानता। मैंने कहा कि मैं जानती है पूछना चाहती हूँ कि क्या आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसी बात जो आपने पहले किसी को ना बताई हो? मुझे लगता है कि आपकी ज़िंदगी में ऐसा कोई राज है, कोई ऐसा ज़ख्म है, कोई ऐसा दर्द है जो आप सबसे छुपाए फिर रहे हैं, जिसकी वजह से आप किसी पर एतबार नहीं कर पा रहे। मेरी मुखलिसी और मोहब्बत भी आपको नज़र नहीं आ रही। उन्होंने मुझे चौंक कर देखा। क्या तुम मुझसे मोहब्बत करती हो? तब मैंने शर्मा कर सर झुका लिया। उन्हें अपने सवाल का जवाब मिल गया था। तब वो जैसे माजी में खो गए थे। फिर कहने लगे कि मैं उस वक्त छोटा सा था, गालिबन 14-15 साल का, जब मेरे अब्बू काम के सिलसिले में शहर में जाने लगे थे। हम लोग गांव में रहते थे। गांव में हमारे साथ हमारी दादी और फुप्पो रहते थे, मगर मेरी अम्मी का उन दोनों के साथ हर वक्त झगड़ा रहता था। हर वक्त तीनों आपस में लड़ते रहते थे। घर का ज़हनी सुकून तो जैसे ख़त्म होकर रह गया था। अब बात हर वक्त झगड़ा रहता था। हर वक्त तीनों आपस में लड़ते रहते थे। घर का ज़हनी सुकून तो जैसे ख़त्म होकर रह गया था। अब्बू सबसे बहुत परेशान थे। वो चाहते थे कि घर में सुकून मैसर हो, तमाम लोग मोहब्बत से रहने लगें, मगर ऐसा मुमकिन नज़र नहीं आ रहा था। और फिर बिलाखिर तंग आकर अम्मी को अब्बू ने अलहदा कर दिया था और वो अम्मी और दादी को अलग अलग खर्चा देने लगे थे। अम्मी को इस बात पर भी एतराज़ था कि अब्बू उन लोगों को बिला वजह इतने पैसे देते हैं, जबकि अब्बू के दूसरे भाई भी हैं। उनका भी फ़र्ज़ बनता है कि वो अपनी माँ और बहन का ख्याल रखें। मेरी फुप्पो बेवा थी और उनकी कोई औलाद भी नहीं थी। वो तो बहुत बेज़रर खातून थी। मेरी दादी भी अपने काम से काम रखने वाली थी, मगर मेरी अम्मा को न जाने उनसे क्या मसला था। वो यही कहती थी
کہ ان کی وجہ سے میری تنہائی متاثر ہو رہی ہے، میرا ذہنی سکون تباہ ہو رہا ہے، جبکہ وہ خود ہی کی مالک تھی۔ میں 14 سال کا تھا، مگر وہ کہیں سے بھی ایک بیٹے کی ماں نہیں لگتی تھی۔ ابو کا رنگ سانولا تھا اور وہ ابو کے ساتھ بالکل بھی میچ نہیں کرتی تھی۔ کوئی انہیں دیکھ کر یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ وہ دونوں میاں بیوی ہیں۔ جب کبھی کسی اجنبی بندے کو یہ بات پتہ چلتی تو وہ بے دھڑک منہ پر کہہ دیتا کہ آپ دونوں کا تو کوئی جوڑ ہی نہیں بنتا، آپ کی شادی کیسے ہو گئی؟ تب امی ہنس کر کہتی کہ بس میرے ماں باپ نے اپنی مرضی سے میری شادی کر دی، ورنہ میں نے تو انہیں شادی کے بعد دیکھا تھا، اگر پہلے دیکھا ہوتا تو میں کبھی ان سے شادی نہ کرتی۔ ابو یہ بات سن کر بظاہر مسکرا دیتے، مگر ان کے دل پر آنسو گرنے لگتے تھے۔ امی بار بار ان کی کمصورتی اور کالے رنگ کا انہیں احساس دلایا کرتی تھی، جس کی وجہ سے ابو کو بہت زیادہ احساس کمتری تھا۔ وہ ان سے بہت محبت کرتے تھے اور ان کے ساتھ انہوں نے کبھی بدسلوکی یا بدتمیزی نہیں کی تھی۔ امی کی لاکھ بدتمیزیوں کے باوجود بھی وہ ان سے کمتری تھا، وہ ان سے بہت محبت کرتے تھے اور ان کے ساتھ انہوں نے کبھی بدسلوکی یا بدتمیزی نہیں کی تھی۔ امی کی لاکھ بدتمیزیوں کے باوجود بھی وہ ان کی ہر بات کو نظر انداز کر دیا کرتے تھے۔ میں نہیں جانتا تھا کہ امی کو کس قسم کی تنہائی چاہیے تھی، مگر دادی کا کہنا تھا کہ تمہیں اپنی بیوی کو اکیلا نہیں چھوڑنا چاہیے، وہ اعتبار کے قابل نہیں ہیں۔ جب دادی نے ایسی بات کہی تو یہ بات مجھے بہت بری لگی تھی۔ اپنی ماں کے بارے میں اس قسم کی بات سننا کسی کو بھی پسند نہیں ہو سکتا۔ تبھی میں دادی سے دور ہونے لگا تھا اور میں بھی اس چیز کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتا تھا۔ ایک دن میں اسکول سے جلدی گھر واپس آ گیا تھا۔ میں نے گھر میں ایک اجنبی کو نکلتے ہوئے دیکھا تھا۔ دادی اور اماں کے گھر کے درمیان دیوار تھی، ان کی ایک دوسرے سے بات چیت بالکل بند تھی، آنا جانا نہ ہونے کے برابر تھا۔ گھر آ کر میں نے اماں سے پوچھا کہ آج گھر میں کون آیا تھا، تو اماں کہنے لگی کہ کوئی بھی نہیں آیا تھا۔ مجھے حیران کر گیا تھا اور پھر کچھ دنوں کے بعد میں دوبارہ سے جلدی گھر واپس آ گیا تھا۔ مجھے اسکول سے جلدی چھٹی ہو گئی تھی۔ جیسے ہی میں گھر آیا تو مجھے کمرے سے کسی کے باتیں کرنے کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ اماں کے کمرے کی طرف میں آ گیا۔ میں نے سوچا کہ شاید ابو جلدی واپس آ گئے ہیں، مگر ابو تو شام گئے تک واپس آتے تھے۔ یہ سوچ کر میں نے امی کے دروازے پر دستک دی۔ مجھے بھوک لگ رہی تھی۔ میں امی کو کھانے کا کہنا چاہتا تھا۔ اندر سے آتی آوازیں یکدم بند ہو گئی تھی۔ یکدم سکوت طاری ہو گیا تھا۔ یہ خاموشی دیکھ کر میں حیران رہ گیا اور پھر میں صحن میں جا کر بیٹھ گیا۔ تبھی کمرے کا دروازہ کھلا۔ امی کمرے سے باہر نکلی اور مجھے پیسے دے کر کہنے لگی کہ بازار سے دہی لے کر آؤ، مجھے دوپہر کو ہی کھانا ہے۔ امی کی بات سن کر پھر میں ان سے پیسے لے کر دکان پر دہی لینے کے لیے آ گیا۔ جیسے ہی میں گھر سے تھوڑا سا دور ہوا تھا تبھی میں نے پیچھے پلٹ کر دیکھا تو گھر سے وہی شخص نکل رہا تھا جسے میں نے کچھ دن پہلے نکلتے دیکھا تھا۔ اب میں ہک دک رہ گیا۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا ہو رہا تھا۔ آخر یہ شخص کون تھا؟ گھر میں چوری چھپے کیوں آتا تھا؟ اب مجھے دال میں کچھ کالا لگ رہا تھا۔ اب میں نے سوچ لیا تھا کہ مجھے اس کا پتہ لگانا چاہیے اور پھر میں نے اسکول سے چھٹیاں کرنی شروع کر دیں۔ تبھی گھر سے تو میں اسکول کا کہہ کر جاتا، مگر اسکول میں جانے کے بجائے میں گھر کے آس پاس ہی رہتا۔ میرا مقصد محض اس بات پر نظر رکھنا تھا کہ میرے گھر میں کون آتا جاتا ہے، اور پھر اسی شخص کو میں نے گھر میں داخل ہوتے ہوئے دیکھا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد میں بھی گھر آ گیا۔ امی کے کمرے کا دروازہ آج پھر سے بند تھا۔ وہ آج بھی کمرے میں بند تھی۔ مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ کمرے میں کون ہے۔ تبھی میں نے ابو کو فون کر کے اسی وقت گھر میں بلایا تو ابو پریشان ہو گئے۔ میں نے امی کے کمرے کی طرف اشارہ کیا۔ یہ دیکھ کر ابو بھی ہک دک رہ گئے۔ جب انہوں نے دروازہ کھلوایا تو کمرے میں وہ شخص موجود تھا۔ ابو کا خون کھول اٹھا۔ انہوں نے اس شخص کو بری طرح سے مار کر گھر سے نکال دیا۔ اب امی کو گھر سے وہ نکالنا چاہتے تھے، مگر امی ابو کے پاؤں پڑ گئیں اور ابو سے معافی مانگنے لگیں۔ ابو نے امی کو معاف کر دیا تھا، مگر میرے دل سے ان کی عزت ختم ہو گئی تھی۔ میں یہ جان گیا تھا کہ کوئی عورت بھی باوفا نہیں ہو سکتی۔ وہ میری ماں تھی، اور ماں اتنی عمر ہونے کے باوجود اگر وہ اپنے شوہر اور بیٹے کو دھوکہ دے سکتی تھی تو دنیا میں کوئی بھی عورت کسی کو بھی دھوکہ دے سکتی ہے۔ تب پہلی بار میرے دل میں عورت ذات کے لیے بغض پیدا ہوا تھا۔ اس کے بعد امی بدل گئی تھی۔
انہوں نے ابو سے معافی مانگ لی تھی، اللہ سے سچی توبہ کر لی تھی، مگر مجھے یہ سب کچھ ڈکوسلا لگتا تھا۔ ان کی نمازیں اور فریب لگتی تھیں۔ امی کا رویہ دادی اور پھپھو کے ساتھ بہت بہتر ہو گیا تھا، بلکہ وہ تو سر سے لے کر پاؤں تک بدل گئی تھی، مگر میرے دل میں ان کے لیے نفرت کبھی کم نہیں ہو سکی تھی۔ وہ مجھے بہت پیار سے اپنی طرف بلاتی تھیں، مگر میں انہیں دیکھ کر نفرت سے سر جھٹک دیا کرتا تھا۔ میں چاہ کر بھی ان کے پاس نہیں جا سکتا تھا۔ امی یہی حسرت لیے اس دنیا سے رخصت ہو گئیں۔ کبھی میں ان سے پیار سے بات کروں، کبھی ان سے محبت کروں، مگر میں جس قدر ان سے نفرت کرتا تھا اس کے بعد یہ سب ممکن نہیں تھا۔ امی کی وفات کے بعد ابو بالکل گمسم ہو کر رہ گئے تھے اور کچھ ٹائم کے بعد وہ بھی فوت ہو گئے۔ یک کے بعد دیگرے تمام قریبی لوگ مجھ سے بچھڑ گئے تھے۔ اب میرا وہاں پر کوئی نہیں رہا تھا۔ میں وہ زمینیں، گھر بار سب بیچ کر شہر آ کر شفٹ ہو گیا تھا۔ یہاں پر میں نے کاروبار شروع کر لیا تھا اور پہلی بار مجھے ایک لڑکی پسند آئی۔ نے گھر بار سب بیچ کر شہر آ کر شفٹ ہو گیا تھا۔ یہاں پر میں نے کاروبار شروع کر لیا تھا اور پہلی بار مجھے ایک لڑکی پسند آئی تھی۔ اس کے ساتھ میں نے شادی کر لی اور وہ پہلی لڑکی تھی جس پر میں نے اعتبار کیا تھا، مگر وہ بھی میری ماں کی طرح تھی۔ اس نے میرے اعتبار کی دھجیاں بکھیر دیں اور میں نے اسے طلاق دے کر گھر سے نکال دیا۔ مجھے لگتا تھا کہ تم بھی شاید میری ماں اور میری پہلی بیوی کی طرح ہو، مگر میں یہ بھول گیا تھا کہ سب انسان ایک جیسے نہیں ہوتے۔ اب مجھے اس بات پر شرمندگی ہے کہ میں نے تمہارے ساتھ برا سلوک کیا۔ مجھے ساری بات سمجھ آ گئی تھی اور مجھے اپنا شوہر ایک طرف حق بجانب لگ رہا تھا۔ اس کی جگہ پر کوئی اور بھی ہوتا تو شاید وہ بھی یہی سب کرتا جو وہ کر رہا تھا۔ تب میں نے اسے یقین دلایا کہ میں ایسا کبھی کوئی کام نہیں کروں گی جو آپ کی دل آزاری کا بات سوچے گا۔ گو کہ میرا شاہ جہان کے ساتھ کوئی ایسا تعلق نہیں تھا، مگر پھر بھی شوہر کی غیر موجودگی میں کسی نامحرم کے ساتھ بات کرنا، اس کو گھر میں بلانا میرے لیے قابل مذمت تھا۔ اب میں نے سوچ لیا تھا کہ دوبارہ کبھی بھی اس کے لیے دروازے نہیں کھولوں گی، چاہے وہ میرا کتنا ہی خیر خواہ کیوں نہ ہو۔ میرے لیے میرے شوہر کے اعتبار سے بڑھ کر اور کچھ بھی نہیں تھا۔ میرے شوہر کے آفس جانے کے بعد دروازے پر دستک ہوئی تھی۔ دروازہ کھولا تو شاہ جہان گھر میں داخل ہو گیا۔ ابھی میں مناسب الفاظ ڈھونڈ رہی تھی کہ جس سے میں اسے منع کروں کہ گھر میں مت آیا کرو، میرے شوہر کو یہ سب بہت برا لگے گا۔ میں ابھی یہی الفاظ سوچ رہی تھی کہ پھر اسے گھر میں بٹھا کر دروازہ بند کرنا بھول گئی تھی۔ وہ مجھ سے باتیں کر رہا تھا اور میں دل ہی دل میں سوچ رہی تھی کہ اسے یہ بات میں کیسے کہوں۔ تبھی میرا شوہر گھر میں داخل ہو گیا۔ اسے دیکھ کر ہی میرا شوہر گھر میں داخل ہو گیا۔ اسے دیکھ کر میرا اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا سانس نیچے رہ گیا تھا۔ میرے چہرے کا رنگ بدل گیا تھا اور مجھے لگنے لگا تھا کہ اب میرا شوہر مجھے دھکے دے کر گھر سے نکال دے گا۔ وہ ویسے ہی مجھ سے ویسی نفرت کرنے لگے گا جیسی اپنی ماں اور پہلی بیوی سے کرتا تھا۔ تبھی وہ میرے ساتھ والی کرسی پر آ کر بیٹھ گیا اور مجھ سے کہنے لگا کہ یہ تم نے دروازہ کیوں کھولا ہوا ہے؟ بہت زیادہ لاپرواہ ہو گئی ہو تم۔ دروازہ یاد سے بند کر لیا کرو۔ آج پھر سے میں فائل گھر پر بھول گیا ہوں۔ میرے کمرے سے میری فائل لے کر آؤ۔ میں فوراً اپنی جگہ سے اٹھی اور فائل لا کر اس کے ہاتھ پر رکھ دی۔ میں اسی بات کے انتظار میں تھی کہ ابھی وہ شاہ جہان کی طرف متوجہ ہوگا اور مجھ سے اس کے بارے میں باز پرس کرے گا، مگر ایسا نہیں ہوا۔ اس نے ایک بار بھی شاہ جہان کی طرف پلٹ کر نہیں دیکھا تھا، نظروں سے مجھے ہی مسکراتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ اب مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد شاہ جہان وہاں سے اٹھ کر چلا گیا۔ پھر میرے شوہر بھی اپنے آفس چلے گئے تھے۔ میں اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گئی تھی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا تھا۔ انہوں نے شاہ جہان کو دیکھ کر اس کے بارے میں مجھ سے باز پرس کیوں نہیں کی تھی؟ میں جتنا سوچتی جا رہی تھی اتنا الجھتی جا رہی تھی۔ کوئی سرا میرے ہاتھ نہیں آ رہا تھا۔ اور پھر شاہ جہان گھر میں دوبارہ نہیں آیا تھا، نہ ہی میرا اس کے ساتھ سامنا ہوا تھا۔ اب میں اس کا جیسے انتظار کر رہی تھی کہ آخر وہ آئے اور میں اس سے اس سب کی وجہ پوچھوں۔
जब काफ़ी दिन तक वो नहीं आया तो मैंने फिर एक मीठी डिश बनाई और उसके घर देने के बहाने उसका हाल अहवाल पूछने के लिए उसके घर में ये डिश देने के लिए आ गई थी। उसने बताया था कि ये सामने वाला घर उनका था और मैं तो अहवाल पूछने के लिए उसके घर में ये डिश देने के लिए आ गई थी। उसने बताया था कि ये सामने वाला घर उनका था और मैं तो कभी घर से बाहर निकलती ही नहीं थी, इसलिए मैं यहाँ पर किसी के बारे में कुछ भी नहीं जानती थी। जब मैं घर से बाहर आई तो उस घर के बाहर दो औरतें खड़ी बातें कर रही थीं। मैंने बल पर हाथ रख दिया, तभी वो औरतें कहने लगी कि आप कहाँ से आई हैं। मैंने अपने घर की तरफ इशारा किया। तब वो हैरानगी से कहने लगी कि आपको यहाँ पर रहते हुए इतना वक्त गुजर गया है, तो क्या आपको नहीं पता कि यहाँ पर कोई भी नहीं रहता। उनकी बात सुनकर एक पल को तो मैं हैरान हुई। फिर मैंने उनसे कहा कि आपको कोई गलत फहमी हुई है। यहाँ पर शाहजहां नाम का एक लड़का अपनी फैमिली के साथ रहता है और मैं उसे इतनी बार देख चुकी हूँ। उन दो खवातीन के चेहरे पर खौफ व हरास फैल गया था और कहने लगी कि गोया तुम्हारा शुमार भी उन्हीं लोगों में होता है कि भूत देख रखे हैं। भूत? उनकी बात पर मैं हैरान रह गई। वो भूत किसे कह रही थी? तब वो कहने लगी कि ये घर तो कितने सालों से बंद पड़ा है, यहाँ पर आसेब के असरात हैं। सुना है कि मालिक के मकान ने भी जब ये घर बनाया था तो वो कुछ ही दिन यहाँ पर टिक पाया था। जिन्नात ने उसे बहुत तंग किया था और उसे खौफजदा करके यहाँ से भगा दिया था और फिर दोबारा उस मालिक ने यहाँ पर रहने की जुर्रत नहीं की थी। उसने किराए पर मकान दिया मगर किराएदार कुछ दिन में ही भाग चुके थे। मुझे इस कहानी पर यकीन नहीं आ रहा था क्योंकि शाहजहां अभी तो 4-5 दिन पहले यहाँ पर आया था और उन औरतों का कहना था कि ये घर सालों से बंद है। कहीं ये लोग मुझे बेवकूफ़ तो नहीं बना रहे थे। मुझे उनके चेहरे पर छाई संजीदगी और खौफ देखकर महसूस हो रहा था कि वो बिल्कुल सही कह रही थी कि इस घर में जिन्नात रहते थे। मैं खौफजदा होकर वापस पलट आई और फिर बहाने से जब अपने शोहर से उस घर का जिक्र किया तो उन्होंने भी वही बात बताई जो वो औरतें बता चुकी थीं। उन्होंने कहा था कि ये घर कितने सालों से बंद पड़ा है और यहाँ पर कोई भी नहीं रहता। अब तो मैं खौफजदा हो गई थी। मुझे समझ नहीं आया था कि उस दिन वो ड्रेसिंग रूम में होने के बावजूद मेरे शोहर को नजर क्यों नहीं आया था और कल जब वो उसके सामने कुर्सी पर बराजमान था तो तभी मेरे शोहर उसकी मौजूदगी से इतने बेनियाज क्यों थे, क्योंकि वो उन्हें नजर नहीं आ रहा था। इसका मतलब था कि उसका ताल्लुक दूसरी मखलूक से था। मैं ये सोचकर खौफजदा हो गई थी। दहशत की वजह से मुझे बुखार भी हो गया था, मगर जब मुझे उसकी मेहरबानियां और अपने साथ नेकी याद आई तो मुझे अंदाज़ा हो गया था कि उस जिन्जात ने महज मेरे साथ नेकी की थी। उसने मुझे कभी नुकसान पहुंचाने की कोशिश नहीं की थी, बल्कि मैं भूखी प्यासी थी और उसने मेरे से शाहजहां का इंतज़ार कर रही थी कि वो अपने बारे में खुद ही मुझे सब सच बता सके। और फिर वो काफ़ी दिन बाद मेरे घर आया था। मैं उसे लेकर अंदर आई और फिर उसे कहने लगी कि तुमने मुझे अपने बारे में सच क्यों नहीं बताया। यह सुनकर वो चौंका और फिर मुस्कुराकर कहने लगा कि आपको सच मालूम हो ही गया है। तब मैंने उसे पूरी बात बताई थी कि मैं किस तरह उसके घर में गई थी और उन औरतों की बातें सुनी थी। तब वो कहने लगा कि फिर तो तुम्हें मुझसे बहुत डर लग रहा होगा। तुम्हें तो ये ख्याल होगा कि मैं तुम्हें नुकसान पहुंचाऊंगा, जबकि मैंने साफ गोही का मुजाहिरा किया और उससे कहने लगी कि मुझे शुरू में ही ऐसा लगा था, मगर जब तुम्हारी मेहरबानी और नेकी याद आई तो मैंने इस ख्याल को अपने जहन से झटक दिया था कि तुम कभी मुझे नुकसान पहुंचा सकते हो। अब बताओ कि आखिर मुझ पर इतनी मेहरबानियों की क्या वजह थी और तुम्हें कैसे पता चला कि मुझे तुम्हारी मदद कभी मुझे नुकसान पहुंचा सकते हो। अब बताओ कि आखिर मुझ पर इतनी मेहरबानियों की क्या वजह थी और तुम्हें कैसे पता चला कि मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। वो कहने लगा कि उस दिन मैं छत पर टहल रहा था जब मैंने तुम्हारे शोहर को तुम पर हाथ उठाते हुए देखा। मैं इस वजह से तुम लोगों के बीच में नहीं आया क्योंकि तुम दोनों का ज़ाती मामला था और तुम दोनों मियाँ बीवी थे, मगर कई दफ़ा मैंने तुम्हारे शोहर को तुम्हें मारते हुए देखा और फिर जब वो तुम्हें कमरे में बंद करके जाने लगा तो तुम पूरा पूरा दिन कमरे में भूखी प्यासी रही। तो ये बात मुझसे बर्दाश्त नहीं हुई थी। तभी मैं फिर तुम्हारी मदद के लिए आ गया था और मैं चाहता था
کہ تم بھی نارمل لوگوں کی طرح زندگی سے لطف اندوز ہو، کیونکہ تم نے بھی زندگی میں بہت ساری مشکلات دیکھی تھی۔ تم بھی خوشیوں کو اور نارمل زندگی کو ترس رہی تھی۔ تم نے بچپن میں ہی اپنے ماں باپ کو کھو دیا تھا، تبھی تمہارے شوہر کو سدھارنے کے واقعات ہوئے تھے۔ یہ میری وجہ سے ہوئے تھے۔ میں ہی اسے ڈرا دھمکا رہا تھا تاکہ اسے تنہائی کا احساس ہو اور تنہائی میں وہ تمہارے وجود میں پناہ تلاش کرے۔ اسے یہ بات سمجھ آ جائے کہ تم اس کی بیوی ہو، اس کے دکھ درد کی ساتھی ہو، اور تمہارے ساتھ وہ اپنی تنہائی کو بانٹے، تمہیں اپنے دل کی باتیں بتائے۔ اسی لیے میں نے اس کے ساتھ یہ سب کیا تھا۔ مجھے اپنے مقصد میں کامیابی حاصل ہوئی۔ اس نے وہی کیا جو اس سے میں چاہ رہا تھا، اور اب مجھے خوشی ہے کہ اس کا رویہ تمہارے ساتھ بہت اچھا ہے، مگر ابھی بھی وہ مکمل طور پر صحت یاب نہیں ہوا۔ اب بھی اگر کوئی غیر معمولی واقعہ پیش آ جائے تو اس کی ذہنی حالت دوبارہ سے خراب ہو سکتی ہے۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ کسی دماغ کے ڈاکٹر سے رجوع کرو اور اپنے شوہر کو اس بات کے لیے مناؤ کہ اس کا پراپر طریقے سے علاج ہونا بہت ضروری ہے۔ پھر میں نے باتوں سے اپنے شوہر کو اس چیز کے لیے قائل کر لیا تھا کہ پہلے تو وہ یہ سن کر حسب معمول بھڑک اٹھا کہ میں اسے پاگل کہہ رہی ہوں، مگر پھر جب میں نے اسے آہستہ آہستہ سمجھایا تو اسے یہ بات سمجھ آ گئی تھی۔ ڈاکٹر کے پاس باقاعدہ سیشن لینے سے اب وہ نارمل زندگی کی طرف لوٹ رہا تھا، اور اسی پل مجھے بھی اپنے وجود میں پلنے والی نئی زندگی کا احساس ہوا، تو میرے جیسے خوشی سے پاؤں زمین پر ٹک ہی نہیں رہے تھے۔ اب اس خبر کے بعد تو میرا شوہر بالکل بدل گیا تھا۔ اس کا ایک نیا روپ میرے سامنے آیا تھا۔ وہ بہت مہربان اور محبت کرنے والا تھا، جسے میری چھوٹی چھوٹی بات کا احساس تھا اور چھوٹی چھوٹی ضرورت کی فکر تھی۔ دن میں کتنی بار وہ گھر فون کر کے میری خیریت معلوم کرتا، اور میں اس بات پر خدا کا شکر ادا کرتی، اور اس